کعب حاضر ہے حضور کعب حاضر ہے حرم کی خاک پر سر ہے حضور کعب حضور کعبہ حاضر ہے حرم کی خاک پر سر ہے بڑی سرکار میں پہنچے مقدر یاوری پر ہے بڑی سرکار میں پہنچے مقدر یاوری پر ہے حضور کعبہ حاضر ہے نہ ہم آنے کے قابل ہم آنے کے قابل تھے نہ مولا ایک دکھانے کے مگر تیرا کرم بندہ نوازو بندہ پرور ہے مگر تیرا کرم نوازو بندہ پرور ہے بڑی سرکار نے پہنچے جو ہے بد سے رکے مجرم تو رحمت نے کہاں بڑھ کر رکے مجرم تو رحمت نے کہاں بڑھ کر چلے آؤ چلے آؤ یہ گھر رحمان کا گھر ہے چلے آؤ چلے آؤ یہ گھر رحمان کا گھر ہے بڑی سرکار میں پہنچے یہ زمزم اس لیے ہے جس لیے اس کو پیے کوئی یہ زمزم اس لیے ہے جس لیے اس کو پیے کوئی اسی زمزم میں جنت ہے اسی زمزم میں کوثر ہے اسی زمزم میں جنت ہے اسی زمزم میں ہے بڑی سرکار میں پہنچے حسن حج کر لیا کعبے سے آنکھوں نے ضیا پائی مدینہ دیکھنا ہے واہ تو مدینہ دیکھنے کے لیے آنکھوں میں ضیا بھی چاہیے اس لیے حسن حج کر لیا کعبے سے آنکھوں میں ضیا پائی چلو
دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے چلو دیکھیں وہ بستی جس کا رستہ دل کے اندر ہے ایک شعر اس کا مجھے یاد آ رہا نہیں کچھ جمعہ پر معقوف افضال و کرم ان کے نہیں کچھ جمعہ پر معقوف افضال و کرم ان کے جو وہ مقبول مانے تو ہر حج حج اکبر ہے جو مقبول فرمانے تو ہر حج حج اکبر ہے بڑی سرکار نے